Assalamu alaikum and welcome to Health Talk Show. Today I'm joined by Dr. Farhan Siddiq, Assistant Professor of Neurology and Neurosurgery at University of Missouri, जो कि आप लोगों से बात करेंगे स्ट्रोक की ट्रीटमेंट के बारे में. Welcome, Dr. Farhan. क्या हाल है आपका? बस अल्लाह का शुक्र है. So kindly आप हमें बताएं फॉलेज की क्या-क्या ट्रीटमेंट्स मौजूद हैं और क्या करना चाहिए उनके बारे में. So I think हमने जो पहले की जो टॉक्स थी उसमें थोड़ा सा जो सिम्टम और टाइम की इम्पोर्टेंस, जो वक्त की इम्पोर्टेंस है उस पर काफ़ी जोर दिया. तो अब वहाँ से नेक्स्ट स्टेप आगे चलते हैं. तो आप जो है आपने अगर अपनी किसी फैमिली मेम्बर या दोस्त रिलेटिव या मार्केट में कहीं बाहर रिकग्नाइज किया और आपने आइडेंटिफाई किया कि किसी को फॉलेज हुआ है एक्यूट, क्योंकि एक्यूट हमला होता है जो किसी भी वक्त हो सकता है ब्रेन पे. तो आपने अगर उसको पिकअप कर लिया, रिकग्नाइज कर लिया, तो नेक्स्ट स्टेप होगा कि आप उस पेशेंट को एम्बुलेंस कॉल करके इमरजेंसी रूम में लेके जाएं. तो हमारे अमेरिका में तो ऑब्वियसली स्टैंडर्ड डिफरेंट है. यहाँ पे हर हॉस्पिटल की डेजिग्नेशन होती है. कुछ हॉस्पिटल प्राइमरी स्ट्रोक हॉस्पिटल हैं, कुछ सेकेंडरी और कुछ टर्शरी स्ट्रोक, और उनके डिफरेंट स्ट्रक्चर हैं. पाकिस्तान में वो स्ट्रक्चर ऑब्वियसली अवेलेबल नहीं है. तो आई थिंक मेन चीज़ जो है वो आप जिस भी कम्युनिटी में रह रहे हैं उस कम्युनिटी में जो लोकल हॉस्पिटल्स हैं, मेन और मेजर हॉस्पिटल्स, उनकी थोड़ी सी इंफॉर्मेशन आपको होनी चाहिए कि उन हॉस्पिटल्स में क्या क्या कैपेबिलिटीज अवेलेबल हैं. आहिस्ता आहिस्ता जब हमारे मुल्क में भी ज़्यादा मॉडर्नाइजेशन और स्टैंडर्डाइजेशन होगी और इस बारे में ज़्यादा से ज़्यादा नॉलेज आएगा, तो स्ट्रोक डेजिग्नेशन जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जो कि हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर और स्ट्रक्चर में होनी चाहिए. बहुत अच्छा पॉइंट आपने रेज लेकिन किया. चूंकि वो अभी नहीं है, तो आई थिंक मेरा मशवरा तमाम लोगों को यही है जो ये देख रहे हैं टॉक और गुफ्तगू, कि आप अपने लोकल मेजर अस्पतालों का थोड़ा सा नॉलेज रखें कि इमरजेंसी की सिचुएशन में कौन सा अस्पताल बेहतर है जहाँ पे ये कैपेबिलिटीज और ये चीज़ें मौजूद हैं और ट्रीटमेंट या अद्वियात मौजूद हैं. तो मेरे नॉलेज के मुताबिक हर शहर में एक या दो मेजर अस्पताल हैं इस वक्त, जो मेजर शहर हैं उनमें जहाँ ये अवेलेबल हैं, और कुछ इनमें से दवाइयाँ और अद्वियात और एक्सपर्टाइज अवेलेबल हैं. थैंक यू सो मच. सो मरीजों के लिए या फैमिलीज के लिए ज़रूरी है कि कम से कम ऐसी जगह उन्होंने फाइंड की हुई हो जहाँ पे सीटी स्कैन मौजूद हो, इमरजेंटली वो लोग जाके करवा सकें. क्योंकि आपने जैसे अपनी पिछली टॉक्स में डिस्क्राइब किया था कि स्ट्रोक की ट्रीटमेंट शुरू होती है कि जैसे डिफाइन किया जा सके कि उनको ब्लीडिंग हुई है ब्रेन में या उनका ब्लड फ्लो रुक गया है, जैसे इस तस्वीर में आपने पहले डिस्क्राइब किया था. तो आप काइंडली बताएं कि इमरजेंसी में क्या किया जाता है मरीज के लिए फॉलेज को रोकने के लिए, उसको बढ़ने से रोकने के लिए. जब मरीज इमरजेंसी रूम में आता है तो इमरजेंसी के डॉक्टर सबसे पहले तो जो बड़े अस्पताल हैं उनमें इमरजेंसी को का ट्रीटमेंट का एक प्रोटोकॉल होनी चाहिए. जो स्ट्रोक की प्रोटोकॉल, जो हार्ट अटैक की प्रोटोकॉल हैं, वो तकरीबन सेम होनी चाहिए, जो कि बिल्कुल उसी तरह होती हैं जिस तरह जिसको हम लेवल 1 ट्रॉमा से कहते हैं. जैसे शदीद कार का एक्सीडेंट हो गया या कोई गन शॉट वूंड कह लें, जिनमें आपको फौरी तौर पे पेशेंट को आपके पास चंद मिनटों के अंदर आप एवेल्युएट करें और फौरी तौर पे एक प्लान, एक प्रोटोकॉल बनी हो जिसके तहत आपको सोचना ज़्यादा ना पड़े, आपकी प्रोटोकॉल के मुताबिक पेशेंट उस प्रोटोकॉल में एंटर हो और फिर नेक्स्ट स्टेप्स उस तरह से फॉलो हों. तो पहला स्टेप तो उसमें ये होता है कि जो इमरजेंसी रूम डॉक्टर का जो डॉक्टर है वो पेशेंट के अराइवल से विद इन 10 से 15 मिनट में पेशेंट को देख ले और एटलीस्ट एक असेसमेंट बना ले कि ये आया वाकई में एक फॉलेज का अटैक है या कोई और बीमारी भी हो सकती है, जो कि फॉलेज में काफ़ी बीमारियां हैं जो कि फॉलेज की तरह प्रेजेंट कर सकती हैं. तो एक बार जब वो ये प्लान बना ले तो उसके बाद दूसरा स्टेप उनका ये होना चाहिए कि फौरी तौर पे एक ब्रेन का कैट स्कैन ले लें. और ये कैट स्कैन आजकल अवेलेबल है बहुत सारे इमरजेंसी रूम्स में. कैट स्कैन जो है वो डिफरेंशिएट कर सकता है कि ये आया पुराना स्ट्रोक हो चुका है ऑलरेडी, कुछ और नहीं हो सकता अब इसमें,
बहुत देर हो चुकी है, या ये स्ट्रोक हेमरेज है, या पॉसिबली इस्कीमिक स्ट्रोक है। इन चीज़ों में एक अमूमी तौर पे डिफरेंशिएशन या जो है कि उनको आपस में और उन चीज़ों को आपस में डिवाइड कर सकता है। आपसे डॉक्टर फरहान एक क्वेश्चन है, कई बार ऐसे होता है कि हम मरीज को एवेल्युएट करते हैं इमरजेंसी रूम में, स्ट्रोक के सिम्टम्स तो हैं, हम एक आप अमेरिका में एक स्केल होता है स्ट्रोक का, वो असेस भी कर लेते हैं, कंफर्म कर लेते हैं मेडिकली कि जी उसको बंदे को स्ट्रोक है, हम सीटी स्कैन में भेजते हैं लेकिन कुछ भी सीटी स्कैन में नजर नहीं आ रहा होता। क्या ये एक नॉर्मल बात है कि स्ट्रोक के होने के बावजूद भी सीटी स्कैन नॉर्मल हो और हम फिर भी मजीद ट्रीटमेंट करवाएं इस चीज की? हाँ जी, बिल्कुल। ये बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। आपको जब इस्कीमिक स्ट्रोक जो जो खून की शरेयान बंद होने की वजह से स्ट्रोक हुआ हुआ है, आप अगर सीटी स्कैन कराएँगे तो वो बहुत अर्ली फेज़ में बिल्कुल नॉर्मल होगा। और ये एक अच्छा साइन है एक तरह से कि आपको एटलीस्ट ये पता लग जाता है कि अभी ट्रीटमेंट की विंडो शायद बाकी है। ट्रीटमेंट की विंडो जो है वो होती है 3 घंटे और कुछ केसेस में 4.5 घंटे, जो कि आप खून की एक शरेयान से इंजेक्शन दे सकते हैं। दवाई जिसका नाम हम अंग्रेज़ी में उसको टीपीए कहते हैं, टीपीए। तो वो जो दवाई है बिल्कुल उसी तरह है जिस तरह हार्ट अटैक के लिए एक दवाई शरेयान से देते हैं, उस तरह स्ट्रोक के लिए भी एक दवाई है जो अभी पाकिस्तान में बहुत रिसेंटली एक पिछले 1-2 हफ्ते में ही अप्रूव हुई है। दवाई थोड़ी-सी महँगी है, लेकिन यही एक एफडीए से अप्रूव्ड ट्रीटमेंट है, जो कि स्ट्रोक के सिम्पटम्स को रिवर्स कर सकता है। अनफॉर्चुनेट बात ये है कि वो दवाई जो है हर केस में इफ़ेक्टिव नहीं होती। जो हमने जितनी बड़ी स्टडीज़ की हैं, उनमें हमें यही पता लगा है कि ये दवाई तकरीबन 30% लोगों में इफ़ेक्टिव होती है क्लॉट को तोड़ने में। गोल ये है कि आप क्लॉट को जितनी जल्दी से जल्दी तोड़ें, ताकि खून का जो सप्लाई है दिमाग को, वो दोबारा थैंक यू वेरी मच। आपने मैं ज़रा समराइज करना चाहूँगा कि अगर आपके लव वन को स्ट्रोक के सिम्टम्स हैं, डॉक्टर ने सीटी स्कैन करवाया है, वो नेगेटिव आया है, तो ये ना समझें कि स्ट्रोक नहीं है, बल्कि ये समझें कि आपकी एक्चुअली मरीज की बचने की या इम्प्रूवमेंट के चांसेस ज़्यादा हैं और नेक्स्ट स्टेप के प्रोसीड करें। और आपने जैसे डिस्क्राइब किया कि ब्लड थिनर जो मेडिसिन मिलती है टीपीए टाइप की, अगर वो मौजूद है, आपके डॉक्टर्स रिकमेंड करते हैं, तो वो लेने में से आपकी रिकवरी के चांसेस बहुत बेहतर हो जाएंगे। उसके अलावा आप यहाँ पर कई एडवांस ट्रीटमेंट्स भी करते हैं डॉक्टर फरहान, काइंडली जरा उनके बारे में बताएं। कोई ऐसी ट्रीटमेंट्स हैं जो कि इंटरवेंशनल ट्रीटमेंट हम इन्हें कहते हैं, वो क्या होती हैं इंटरवेंशनल ट्रीटमेंट्स? हाँ जी, तो पिछले कोई तकरीबन पिछले 8 से 10 साल में जो है काफ़ी एडवांस हो चुकी हैं स्ट्रोक की ट्रीटमेंट्स, जो एक बार फिर जब हम वापस जब जो ट्रीटमेंट का जो गोल है वो ये है कि आपने खून की जो शरेयान बंद हुई है उसको खोलना है। अब आपको उसको किस तरीके से खोलते हैं, उसका पहला तरीका तो ये है कि आप एक दवाई टीपीए दवाई जो है वो आप फौरी तौर पे वेन में उसका इंजेक्शन लगाते हैं, और फिर उसकी कुछ प्रोटोकॉल्स हैं जो कि हम किसी और वक्त डिस्कस कर सकते हैं। लेकिन वो दवाई जो है वो उसके थोड़े से साइड इफेक्ट भी हैं, कुछ सीरियस साइड इफेक्ट्स भी हैं जो कि नॉट वेरी कॉमन, लेकिन बहुत कॉमन नहीं होते, लेकिन सीरियस भी हो सकते हैं। तो इसलिए बड़ी एहतियात चाहिए उस दवाई को का डिसीजन लेने में, और उसकी कुछ खास प्रोटोकॉल्स हैं जिनको हमेशा फॉलो करना चाहिए। जब आप वो दवाई दे लें, आपके पास 3 घंटे की विंडो है, उसके बाद आप कुछ पेशेंट्स जो हैं उनमें से सिलेक्शन कर सकते हैं कि जिनको आप एडवांस ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं। वो एडवांस एडवांस ट्रीटमेंट जो है उनमें हम खून की एक शरेयान से या तो कलाई की जो रेडियल आर्टरी जिसको बोलते हैं, कलाई की खून की शरेयान, या फिर फेमरल आर्टरी जो कि इधर ग्रॉइन में होती है, वहाँ से आप एक छोटा सा प्लास्टिक का कैथेटर डाल के उस कैथेटर को हम एक्सरे मशीन के ज़रिए लेके जाते हैं दिमाग की शरेयानों तक, और जो शरेयान ब्लॉक होती है उस शरेयान के अंदर ले जाके उसके क्लॉट को जो एंगेज करते हैं, उस क्लॉट को ट्रैप करते हैं स्टेंट के साथ, जो कि रिट्रीवेबल या जो स्टेंट वापस लिया जा सकता है। तो उस स्टेंट से आप क्लॉट को ट्रैप करते हैं और उसके बाद उस ट्रैप को वापस नीचे निकाल लेते हैं।
تو یہ بڑا افیکٹو طریقہ ہے خون کی شریان کو کھولنے کا. ہمارے پاس جتنی بھی اسٹڈیز ہیں ان میں تقریباً 80 سے 85% کیسز میں ہم خون کی شریان کھول سکتے ہیں اس طریقے سے. اس کے اپنے رسک فیکٹرز بھی ہیں, پروٹوکولز بھی ہیں, اور کافی اس کی obviously بڑا ایڈوانس So ٹیکنیک ہے, بہت ٹریننگ کی بھی ضرورت ہوتی ہے, لیکن یہ کہ اب ہو سکتے ہیں یہ ٹریٹمنٹ. ڈاکٹر فرحان, یہ کیسے آئیڈینٹیفائی کیا جاتا ہے سائز آف دا کلاٹ؟ اس کے لیے کوئی خاص اسٹڈی ہوتی ہے لائک سی ٹی اسکین, ایم آر, اینجیوگرام, یا کیا ٹیسٹ کیا جاتا ہے؟ سو اس کے لیے جو اسٹڈی ہوتی ہے اس کو وہ بھی ایک طرح کا سی ٹی اسکین ہوتا ہے, لیکن اس سی ٹی اسکین میں ڈائی دیتے ہیں. تو جو ایک عموماً جو پروٹوکول ہمارے یہاں فالو کی جاتی ہے, جو کہ ایڈوانس اسٹروک سینٹر میں فالو کرنی چاہیے, وہ یہ ہے کہ آپ ایک پلین سی ٹی یعنی کہ کانٹراسٹ کے بغیر سی ٹی اسکین obtain کریں. اس کے اوپر آپ ڈیسائیڈ کریں کہ آپ نے ٹی پی ایش خون شریان میں دینا ہے یا نہیں, اور اس کے فوراً بعد آپ سی ٹی اسکین وتھ کانٹراسٹ کریں, اور جس کو آپ عموماً زبان میں ہم سی ٹی اینجیوگرام کہتے ہیں. اینجیوگرام کا مطلب ہے کہ وہ خون کی بلڈ شریانیں ویسلز. جو ہیں بلڈ ویسل ان کو شو کرے گا, تو وہ آپ کو ایگزیکٹلی بتا سکتا ہے کہ کلاٹ کس جگہ پہ. اور اس کی فردر ایڈوانس فارم جو ہے, جو آج کل بھی بڑی ایزیلی اویلیبل ہے, وہ آپ کو یہ بھی بتا سکتا ہے کہ کیا اس کلاٹ کی وجہ سے جو ڈیمیج ہے وہ کتنا پرماننٹ ہو چکا ہے اور کتنا ریورس ہو سکتا ہے. تو ان دو معلومات کی بنیاد پہ پھر ہم ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کیا فردر ایڈوانس ٹریٹمنٹ ہو سکتا ہے اور کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. آپ اگر یہ ٹریٹمنٹس موجود ہو گئیں یا جو بھی مریض کے لیے بہتر تھا وہ ٹریٹمنٹ اس وقت موجود ہوگی, اس کے بعد اس مریض کو فردر کیا ٹریٹمنٹ کی جاتی ہے؟ کوئی ری ہیب کا رول ہے ایکیوٹ اسٹروک کے اندر؟ تھوڑا سا چند لفظوں میں اس کے بارے میں بتا دیں. ہاں جی, ری ہیب بہت امپورٹنٹ ہے اسٹروک کے لیے. میں تھوڑا سا اس سے پیچھے جاؤں گا ایک منٹ کے لیے. جب آپ نے ایمرجنسی ٹریٹمنٹ کر لیا اسٹروک کا, سو کچھ اسٹروک تو ہوتے ہیں جو کہ بہت لیٹ ہو گئے, آپ کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کر سکتے, وہ تو ایک ڈفرینٹ پاتھ وے میں جائیں گے. کچھ اسٹروک ہے جن کو آپ نے ٹریٹمنٹ کر لیا, جب ٹریٹمنٹ ہو گیا اس کے بعد ان کا ایک ڈفرینٹ پروٹوکول ہوگی. اور جن کو آپ نے ٹریٹمنٹ کر لیا جنرلی وہ عمومی طور پہ آئی سی یو میں ایڈمٹ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد ان کو ان کو مانیٹر کیا جاتا ہے, بڑی کلوزلی ان کا مطالعہ کیا جاتا ہے اور علاج کیا جاتا ہے. اور نیکسٹ اگلے 2 یا 3-4 دن کے اندر آپ کو پتہ لگنا شروع ہو جاتا ہے کہ ان میں سمٹمز ریورس کیا واپس ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے, فالج کتنا شدید ہے, اور کتنا آپ اس کو بچا سکے ہیں دوائی یا ٹریٹمنٹ ایمرجنسی علاج کے تھرو. اس کے بعد جو اگلا سٹیپ ہوتا ہے اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ نے اب تو فالج ہو گیا, اب آپ نے یہ اندازہ لگانا ہے کہ فالج کس وجہ سے ہوا. تو اس کے لیے پھر مزید کچھ ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں. تو اس کا مقصد یہ ہے کہ یہ کلاٹ آ تو گیا, لیکن یہ کلاٹ یا بلاکیج وہ آیا کہاں سے, تو آپ نے وہ چیک کرنا ہوتا ہے. پھر وہ کہاں سے آیا اس کے بنیاد پہ آپ نے ایک ٹریٹمنٹ پلان بنانا ہوتا ہے. تو یہ کافی بڑا کمپریہنسو قسم کا ٹریٹمنٹ پلان ہوتا ہے, جو کہ بڑے obviously اس کے لیے ایکسپیرینس اور آپ ٹریننگ نے امپورٹنٹ باتیں, یا سو ڈاکٹر فرحان, ایسے لگتا ہے جیسے مریض آیا, اس کو سی ٹی اسکین ہوا, ڈیسائیڈ ہوا ٹریٹمنٹ کیا ہے, وہ آئی سی یو میں گیا, انٹینسیو کیئر مانیٹر کیا اس کو, اور وہاں پہ وہ کچھ اور ٹیسٹ کر لیے. تو جو ان میں ٹیسٹوں میں ہم نے سنا ہے ایکو کارڈیوگرام ایک ہوتا ہے کہ بلڈ سے ہارٹ سے کلاٹ تو نہیں آیا, اور کچھ نیک کے ٹیسٹ ہوتے ہیں, کائنڈلی ان کے بارے میں فیو ورڈز بتا دیں. ہاں جی, تو وہ جو جب اسٹروک ہوا تو آپ نے پہلے تو جو خون کی شریانیں ساری ان کا اسٹڈی کرنا ہے, جو کہ سی ٹی اینجیوگرام. اگر تو آپ نے ایمرجنسی میں کرا لیا تو آپ کو تو پتہ لگ گیا اسی وقت, اگر نہیں ایمرجنسی میں ہوا تو اگلے دن اس کا سی ٹی اینجیوگرام یا ایم آر آئی کروائیں گے, اور اس میں خون کی شریانوں کو دیکھیں گے, اور آپ یہ ڈٹرمن کریں گے کہ کوئی بلاکیج نہیں ہے. اگر خون کی شریانوں میں پلاک اکٹھا ہو گیا ہے اور اس کی وجہ سے بلاکیج ہو گیا جو کہ 70% سے زیادہ ہے, تو پھر آپ کو اس شریان کا ٹریٹمنٹ کرنا پڑے گا اور کرنا چاہیے تاکہ دوبارہ اسٹروک نہ ہو. تو یہ تو ایک چیز ہو گئی. دوسری چیز یہ کہ اگر خون کی شریانیں بالکل نارمل ہیں اور اسٹروک جو ہے, پھر آپ کو یہ شک ہوتا ہے کہ اسٹروک دل کی بیماری کی وجہ سے ہوا ہے.
تو دل میں کی بیماریوں میں جو ہے ایٹریل فبریلیشن یا کوئی جو بڑا کامن ایک نام ہے جس میں آپ کا ہارٹ جو ہے وہ تو پوری طرح بیٹ نہیں کرتا, اس کی وجہ سے کلاٹ بن سکتے ہیں ہارٹ میں, وہ ایک بہت کامن کاز ہے اسٹروک کی. اگر وہ ہوا ہے تو پھر آپ کو ایسی دوائیاں لینی ہوں گی جو کہ آپ کا خون کو پتلا کریں تاکہ کلاٹ نہ بنے. پھر کچھ اس قسم کے اسٹروک ہوتے ہیں جن میں ہم ہر قسم کی اسٹڈی کر لیتے ہیں لیکن ہمیں کوئی وجہ نہیں ملتی. یہ بات تقریباً 30% کے قریب اسٹروک ایسے ہوتے ہیں جن کو ہم پھر انگریزی زبان میں کرپٹوجینک اسٹروک کہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ہم نے سب ٹیسٹ کر لیے لیکن ہمیں نہیں پتہ لگا کہ اسٹروک کیوں. تو یہ بھی ہوتا ہے کئی دفعہ. اس کا مطلب یہ نہیں کہ, اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے ٹیسٹ ابھی اتنے ایڈوانس نہیں ہوئے, ہماری ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس نہیں کہ ہر اسٹروک کو وہ ریکگنائز کر سکے. سو ان مریضوں میں صرف ایسپرین یا ایسپرین اور اس کے ساتھ پلیوکس 2 دوائیاں ہیں وہ ہم کبھی کبھی دیتے ہیں تاکہ ان کا اسٹروک دوبارہ ہونے کا خدشہ کم ہو. تو یہ سیکنڈ فیز ہوتی ہے اسٹروک ٹریٹمنٹ کی. ویری گڈ. سو آپ دماغ کے اسٹروک کے ساتھ آپ کی نیک کی بلڈ ویسلز یا گردن کی نیک ویسلز اور آپ کے ہارٹ کے ڈائریکٹ کنیکشن ہے, تو اس کو آپ ٹریس کرتے ہیں کہ نیک میں پرابلم ہے یا ہارٹ میں پرابلم ہے. اور اگر ردم کا پرابلم ہے تو ردم کے لیے وہ کلاٹنگ ہو جاتی ہے. اگر ریگولر ہارٹ ریٹ ہو تو اس کو آپ کو بلڈ تھنر دیتے ہیں. اور اگر یہاں پہ کلاٹ ہے, جیسے آپ نے یہ ہم سے تصویر شیئر کی ہے کہ ایک بلڈ کلاٹ ہے, بلڈ ویسل نیک میں بند ہوئی ہوئی ہے, اس کو نکالا جا رہا ہے, تو یہ وہ پروسیجر ہے. تو لاسٹ آپ فیو ورڈز میں بتائیں ریہیبلیٹیشن کہ اس کے کیا فائدے ہیں. ریہیبلیٹیشن کا بہت بہت امپورٹنٹ رول ہے اسٹروک میں. آپ جتنا مرضی اسٹروک کو کے ٹریٹمنٹ ایڈوانس کر لیں, جب تک آپ کے پاس اچھے ریہیبلیٹیشن سینٹر نہیں ہوں گے آپ ان مریضوں کو مکمل فائدہ نہیں پہنچا سکتے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اسٹروک آپ کو ہو گیا تو دماغ کو جو نقصان ہونا ہے وہ تو ہو گیا. وہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ کتنا بڑا ہوا چھوٹا ہوا, وہ اب آپ کا ہو چکا ہے. اب نیکسٹ تھرڈ فیز ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے اس کو ریہیبلیٹیٹ کیسے کرنا. تو فالج اور دماغ کی جو کمزوری اسٹروک کی وجہ سے پیدا ہوگی اس کے بہت سارے ٹریٹمنٹ ہیں. ریہیبلیٹیشن کا اصل مقصد یہ ہے کہ آپ اس مریض کو نارمل دنیا میں واپس کیسے لے کے آئیں گے. جو دماغ کا جو اپنے سیل ہوتے ہیں ان میں ایک جو ہی ان کو اپنا خود ہیلنگ پاور, جیسے ہر باڈی جسم کے ہر حصے میں ہیلنگ پاور ہوتی ہے اس طرح دماغ میں بھی تھوڑی سی ہیلنگ پاور ہوتی ہے. انفارچونیٹلی دماغ کے جو اپنے سیل ہیں وہ دوبارہ نہیں بن سکتے, لیکن جو اللہ میاں نے اس کا جو میکانزم جو طریقہ رکھا ہے وہ یہ ہے کہ جو اسٹروک کے ارد گرد کے سیل ہیں نا, جو آپ کا دماغ کا جو نقصان ہو گیا جس ایریا, اس کی جو ارد گرد کے جو دماغ کے جو ہیں سیلز وہ آہستہ آہستہ ڈیمیج ایریا کا تھوڑا تھوڑا فنکشن پک اپ کر لیتے ہیں. اس فنامنا کو پلاسٹیسٹی کہتے ہیں. تو یہ اس کی وجہ سے مریضوں میں کچھ حد تک ریکوری ہوتی ہے. ہم اس ریکوری کو انہینس کرتے ہیں ریہیبلیٹیشن, جس میں فزیکل تھراپی ہے, جس میں اسپیچ تھراپی آتی ہے, جن لوگوں کو بولنے کی پرابلم ہوگی ہے اسٹروک کی وجہ سے, جن لوگوں کو اتنی شدید ہو گئی ہے کہ وہ بالکل نہیں بول سکتے, ان کو سائن لینگویج سکھائی جاتی ہے تاکہ وہ کمیونیکیٹ کر سکیں. لکھنا اور ہینڈ لینگویج سکھائی جاتی ہے. دوبارہ سے چلنا یہ بہت امپورٹنٹ ہے. یا تو آپ کین لیں گے یا واکر لیں گے, کیونکہ چلنا اور واک کرنا آفٹر اسٹروک از اے کی تھنگ. جتنا آپ کریں گے زیادہ اتنا آپ کی صحت بہتر ہوگی. تو اس کا بہت بڑا رول ہے. اور آئی تھنک ہمارے ملک میں ابھی آہستہ آہستہ اویئرنیس آ رہی ہے, اور ہم خود بھی کوشش کر رہے ہیں اپنے طور پہ کہ اس اویئرنیس کو زیادہ بڑھائیں. ریہیبلیٹیشن سینٹرز ہونے چاہیے, فزیکل تھراپی سینٹرز ہونے چاہیے جن کا کلوز لنک ہو اسٹروک سینٹرز کے ساتھ, تاکہ وہ پیشنٹ جن کو ضرورت ہے ان کو آئیڈینٹیفائی کریں اور پھر ان کو وہ ٹریٹمنٹ پرووائڈ کریں. تھینک یو ڈاکٹر فرحان صدیق. آپ نے جیسے الیبریٹ کیا ہے کہ مریض کو بھول جاتا ہے چلنا پھرنا, ان کو ایک طرح سے دوبارہ سکھانا پڑتا ہے کہ چلنا کیسے ہے, قدم کیسے اٹھانا ہے, بیلنس کرنا ہے, برش کرنا ہے, کھانا ہے, پینا ہے, بات کرنی ہے, اور اس کے لیے ڈیڈیکیٹڈ سٹاف کی ضرورت ہے, ریہیبلیٹیشن نرسز اور ڈاکٹرز کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ پاکستان میں یہ فیسلٹیز آتی رہیں گی. تھینک یو سو مچ. آپ کے ٹائم کا بہت شکریہ. آپ نے بہت ویلیویبل انفارمیشن کی. انشاءاللہ آپ کو دوبارہ بھی اپنے شو پہ انوائٹ کریں گے تاکہ آپ مزید ہم سے شیئر کر سکیں اور ٹریٹمنٹ. تھینک یو. تھینک یو.